अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक़ भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। वो लोग अखलाकी, कानूनी और माली तौर पर पंजाब ही नहीं, आज़ाद दुनिया में भी बहुत मजबूत और मुत्तहिद हो रहे थे। इससे पहले दुनिया में किसी मुल्क ने खालिस्तान के मुतालबे पर कान नहीं धरे थे, लेकिन अब अमरीकी कांग्रेस और कैनेडियन पार्लियामेंट में भारतीय फ़ौज के इस जालिमाना इक़दाम पर खुले बंदू तनकीद की जा रही थी और उसे इंसानियत सोज और बेरहमाना इक़दाम करार देकर भारत की मजम्मत की जा रही थी। दोनों ममालिक में वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन बड़ी कामयाबी से खालिस्तान के हक़ में लॉबिंग कर रही थी और उन्हें हर रोज़ नए मेंबरान की हमदर्दियाँ हासिल हो रही थीं। ये लोग सिर्फ एक ही मसले को लेकर आगे चल रहे थे जो अमेरिका और कनाडा के अवाम के दिलों में अपनी जगह बना चुका था, और वो था ह्यूमन राइट्स का मसला। वर्ल्ड सिख ऑर्गेनाइजेशन ने आज़ाद दुनिया के मकीनों को बावर करवा दिया कि बुनियादी इंसानी हकूक़ को पंजाब में बुरी तरह पामाल किया जा रहा है। टोरी एमपी लोरनी ग्रेनवे ने 13 जून 1985 को कनाडा के हाउस ऑफ कॉमन से ख़िताब करते हुए कहा, जनाब स्पीकर, गुज़िश्ता एक साल से भारतीय पंजाब में अमलन मार्शल लॉ नाफज है। किसी सिख की इज़्ज़त और जान को तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं। भारतीय हुकूमत जब चाहे और जहाँ चाहे अपनी मर्ज़ी के अहकामात नाफज कर देती है। औरतों की आबरू रेज़ी की जा रही है, मर्दों को झूठे पुलिस मुकाबलों में मारा जा रहा है, 9 उम्र बच्चों पर अक़ूबत खानों में तशद्दुद, जिसमें जिनसी तशद्दुद भी शामिल है, मामूल की बात बनकर रह गया है। किसी गैर मुल्की को पंजाब में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी जा रही। डाक और तार का सिलसिला मुनक़ता है। बैनुल-अक़वामी रेड क्रॉस और एमनेस्टी इंटरनेशनल को दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा रही, और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इन हालात से कनाडा में रहने वाले सिखों के दिलों पर क्या गुज़र रही होगी। उनके जज्बात किस तरह मजरूह हो रहे होंगे। मेरे हल्का नियाबत में ज़्यादा तादाद सिख वोटर्स की है और मेरा फ़र्ज़ है कि उनके जज्बात आप तक पहुँचाऊँ। अगले ही रोज़ अमरीकी सेनेट से खिताब करते हुए रिपब्लिकन सेनेटर जेसी हेमल्स ने कहा, मजहबी बुनियाद पर ही बरसगीर की तकसीम का अमल वकूफ़ पज़ीर हुआ और पाकिस्तान और भारत के नाम से 2 मुल्क वजूद में आए। उसके बाद लिसानी बुनियादों पर बांग्लादेश का क़याम अमल में आया, जिसमें लाखों बेगुनाह लोगों को अपने जानो माल से हाथ धोने पड़े। अब अगर भारतीय हुकूमत ने सिखों को उनके जायज़ हक़ यानी उन्हें अपना अलग घर बनाने की इजाज़त न दी और सुलह सफ़ाई से इस मामले को हल न किया, तो एक मरतबा फिर बरसगीर में ज़बरदस्त खून खराबा होगा। मुझे ये सुनकर शदीद सदमा पहुंचा है कि गुज़िश्ता दिनों एक अमेरिकन शहरी को, जो यहाँ ह्यूमन राइट्स के लिए बहुत काम कर रहा है और सिखों के एक मजहबी रहनुमा की हैसियत रखता है, वाशिंगटन के प्रेस क्लब में भारतीय हुकूमत के अपना नुक्ता नज़र बयान करने से रोकने की कोशिश की है, और भारतीय वज़ीर आज़म राजीव गांधी ने धमकी दी है कि अगर गंगा ढिल्लों को प्रेस क्लब में दाखिल होने की इजाज़त दी गई तो वो प्रेस क्लब में नहीं आएंगे। मैंने प्रेस से मुल्हिका लोगों से कहा कि वो किसी धमकी को खातिर में न लाएं और आज़ादी इजहार पर किसी पाबंदी को बर्दाश्त न करें। अगर कोई ऐसा करता है तो उसका डट कर मुकाबला किया जाए। अमरीकी अवाम बरसगीर पाक व हिंद के हालात जानने का हक़ रखते हैं, और उन्हें यह भी हक़ हासिल है कि वो भारत की अक़लियतों पर भारतीय हुकूमत की तरफ से ढाए जाने वाले मुज़ालिम के ख़िलाफ़ एहतजाज करें।
بھارتی حکومت نے بھارتی پنجاب کو عملاً سیل کر دیا ہے اور وہاں کسی غیر ملکی کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ اب بھارتی حکومت نیشنل پریس کلب امریکہ بھی سیل کرنے کی دھمکی دے رہی ہے۔ واشنگٹن کی بھارتی امبیسی کا سیاسی کونسلر وجے کمار بہت ہوشیار آدمی تھا۔ اس نے اپنی ذاتی کوشش سے سکھ علیحدگی پسند لیڈروں اور امریکی سیاستدانوں کے تعلقات کا کھوج لگایا۔ اس لمحے اس نے کہا تھا کہ امریکہ میں دائیں بازو کے 30 سینیٹرز سکھوں کے حمایتی ہیں اور ان کے کہنے پر بھارتی بھی تنقید کرتے ہیں۔ اگر انہوں نے اپنا یہی طرز عمل جاری رکھا تو بھارت کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہی دم لیں گے۔ سکھ ان سینیٹرز کو بیوقوف بنا رہے ہیں۔ وہ یہ بھول رہے ہیں کہ امریکی عوام کبھی دہشت گردوں کا ساتھ نہیں دیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ سکھوں کے حمایتی یہ سینیٹرز کہاں تک جا سکتے ہیں۔ یہ سینیٹرز اور ان کے حمایتی ایک حقیقت کو کبھی نظر انداز نہیں کر سکتے، اور وہ ہے دہشت گردی۔ بھارت کے لیے جائے رفتن ناپائے ماندن والے حالات پیدا ہو رہے تھے، اور اس کا ایک ہی حل تھا کہ وہ نارتھ امریکہ میں سکھوں کے ذریعے تشدد کی کارروائیاں کروائے تاکہ مقامی لوگوں کے خیالات ان کے متعلق یکسر تبدیل کیے جا سکیں۔ اگر سکھوں کو احساس دلایا جاتا اور ان کے جذبات کو بڑی مکاری سے ایکسپلائٹ کیا جاتا تو عین ممکن تھا کہ وہ بھارت کی توقعات پر پورا اترتے، اور یہ مقصد اپنے ایجنٹ خالصتانی سکھوں کے روپ میں سکھوں میں داخل کر کے ہی حاصل کیا جا سکتا تھا، جس کے ذریعے بھارتی حکام اپنی مرضی کے نتائج حاصل کر سکتے تھے۔ بھارتی حکام چاہتے تھے کہ جس طرح 1982 میں انہوں نے کینیڈا میں گھنونا کھیل رچا کر اوسکوڈی ہال والا ڈرامہ سٹیج کروایا تھا اور اسے مغربی میڈیا نے ان کی توقعات سے بڑھ کر پذیرائی بخشی تھی، اسی طرح اگر اسی نوعیت کے ایک دو مزید گھنونے کھیل وہ برطانیہ اور یورپ کے دیگر ممالک میں بھی کھیل سکیں جہاں کی سوسائٹی میں سکھوں کو باعزت مقام حاصل ہے، تو سکھوں کو عوام الناس کی نظروں سے گرا کر وہ پنجاب میں سرگرم خالصتانیوں کی کمر ضرور توڑ سکتے ہیں، کیونکہ خالصتانی حریت پسندوں کی مالی اور اخلاقی امداد یہاں سے ہی بھیجی جا رہی تھی۔ بھارتی انٹیلیجنس نے نیا پلان تیار کر لیا تھا اور اب وہ اس پر عمل کرنے جا رہے تھے۔ کینیڈا میں دہشت گردی کی تربیت کے باقاعدہ ادارے قائم کرتے ہیں جہاں مرسنریز کو تربیت دی جاتی ہے۔ اگر کسی ایسے دہشت گردی کے تربیتی ادارے سے کسی سکھ گروپ کا تعلق جوڑ دیا جاتا تو عین ممکن تھا کہ مغربی میڈیا اس خبر کو لے اڑے اور سکھوں کو اچھی بھلی بدنامی مل سکے۔ اس طرح وہ یورپی اقوام میں محنت اور قربانی سے حاصل کردہ سکھوں کے کیے کرائے پر پانی پھیر سکتے تھے۔ برٹش کولمبیا کے انتہائی آخری کونے میں سٹی آف پرنس جارج کا طویل و عریض جنگل موجود ہے، جہاں دنیا کا سب سے بڑا دہشت گردی کی تربیت کا سکول قائم ہے۔ اسی سے بھارتی انٹیلیجنس نے اپنی کہانی کا آغاز کیا۔ 1985 میں سکھ نوجوانوں میں یہ جنون زور پکڑتا جا رہا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طرح بھارت جا کر اپنے بھائی بندوں کے قتل عام کا بدلہ لیں اور خالصتان کے لیے لڑی جانے والی جنگ میں عملی کردار ادا کریں۔ اس مقصد کے حصول کے لیے وہ اپنی جانیں ہتھیلی پر رکھ کر کمانڈو ٹریننگ سکولوں کی تلاش میں مارے مارے پھرتے تھے۔ سٹی آف پرنس جارج کی مسلح پہرے داروں کے کنٹرول میں، جہاں دو بدو مقابلہ کرنے اور دنیا کا جدید ترین اسلحہ چلانے کی تربیت کے دوران ہونے والی فائرنگ کی آواز کو درختوں کے پتے اور تنے روک نہیں سکتے تھے، اسی کیمپ کو بھارتی انٹیلیجنس نے اپنی شرارت کی بنیاد بنایا اور مغربی میڈیا میں بڑے پراسرار طریقے سے ایک ہی کیمپ کی اطلاع پہنچائی گئی جہاں سکھوں کو دہشت گردی کی تربیت دی جا رہی تھی۔ اطلاع ایسے پراسرار طریقے سے میڈیا تک پہنچائی گئی کہ مرچ مسالہ لگا کر شائع کرنے میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی ایک دوڑ سی لگ گئی۔ اس ضمن میں یہاں تک خبریں شائع ہوئیں کہ بھارتی سفارتخانوں نے اپنی جان پر کھیل کر اس کے تصویری ثبوت کینیڈین حکام کو پہنچائے ہیں، اور اب کینیڈا حکومت
بڑی سنجیدگی سے اس بات کا نوٹس لے رہی ہے۔ حقیقت میں یہ سارا ڈرامہ تھا۔ جس کیمپ کی کہانی گھڑی گئی تھی اس کا تو کہیں وجود ہی نہیں تھا، اور یہ بھارتی سفارت خانے کے اس ڈس انفارمیشن سیل کا کارنامہ تھا، اور اس مہم کا حصہ جو انہوں نے سکھوں کو بدنام کرنے کے لیے چلا رکھی تھی۔ سفارت خانے کی اس ذہنی اختراع نے سکھوں کو ایک مرتبہ پھر عوام الناس میں مشتبہ کر دیا، اور لوگس نے 1982 کے واقعات کو دہرانا شروع کیا۔ اس مہم میں بھارتی میڈیا کے کردار کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔